السلام علیکم، ہائے ایوری ون، امید ہے خیریت سے ہوں گے. میں نے پرامس کیا تھا کہ آج میں آپ کے ساتھ لائیو آؤں گا 9 بجے پاکستان ٹائم، بٹ دیٹ واز 9 PM، بٹ انفارچونیٹلی آئی ہیو اے فلائٹ، میں شکاگو جا رہا ہوں، اس وقت دبئی میں ہوں، تو میں اس وقت اویلیبل نہیں ہوں گا، تو آئی وونٹ بی ایبل ٹو میک اٹ سنس آئی ول بی ان دا ایروپلین، سو آئی ایم اویلیبل ناؤ. اگر کسی کو کوئی سوال ہے میں کلیئر کر دوں کہ یہ ہم ایک کیمپین سلیش موومنٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، جہاں پہ لوگ ایک دوسرے کی مدد کر سکیں، جہاں پہ ایک دوسرے کو گائیڈ کر سکیں، جہاں پر ایک دوسرے کے لیے اویلیبل ہو سکیں. پرپز سمپل یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے اویلیبل ہو جائیں، ان کے سامنے اویلیبل ہو جائیں، اور جو بھی ان کے لیے ہم کر سکتے ہیں وہ ہم کر دیں. تو فار ایگزامپل کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے جو آپ کرنا چاہتے ہوں. میں چاہتا ہوں کہ آپ اگر آدھا گھنٹہ اپنی زندگی کا ڈیلی، ویکلی یا منتھلی نکالیں اور اپنے آپ کو اویلیبل کریں، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے جو چاروں طرف کے لوگ ہیں ان کو یہ فیل ہوگا کہ میرا کوئی بڑا بھائی اویلیبل ہے، میرا کوئی دوست اویلیبل ہے جس سے میں سوال کر سکتا ہوں. اور جب آپ کامنٹ کریں گے، نیچے لکھیں گے کہ بھائی مجھے یہ پرابلم ہے، تو لوگ آپ کے ساتھ آپ